بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اردو ٹی وی کے سبھی ناظرین کو ہماری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 25 جولائی 2021 ہے, اور جیسے کہ آپ کے علم میں ہیں کہ آج آزاد کشمیر میں جنرل الیکشن ہو رہے ہیں. 45 نشستوں پر 742 امیدوار آمنے سامنے ہیں. پولنگ صبح 8 بجے شروع ہوئی ہے, جو بغیر کسی وقفے کے شام 5 بجے تک جاری رہے گی. 45 نشستوں پر کون کون اور کس کس پارٹی سے جیتیں گے, سب سے پہلے ریزلٹس جو ہے نا ہم انشاءاللہ آپ کو فراہم کریں گے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ میں اردو ٹی وی کو آپ سبسکرائب کیجئے, تاکہ ہمارے آنے والے سارے ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملیں. تھینک یو سو مچ.